سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک گوشہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک گوشہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم محمد سید الکونین وثقلین محمد سید الکونین وثقلین والقرین من نرب وبالعجم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هوم من الأعوال مقتحم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم دن جبریل سے کہنے لگے شاہد امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم عرض کی جبریل نے مرسلی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم اب جو عقیدہ نوریوں کے سردار کا ہے جبرائیل علیہ السلام کا ہے وہی عقیدہ ہر سنی کا بھی ہے الحمدللہ جس کا عقیدہ ہے اپنے عقیدے کا اظہار کرے گا دونوں ہاتھ چادروں سے ذرا ہاتھ باہر نکال لیں ایڈی برف باری نہیں ہو رہی ہتھاں نو بلند کرنا ہے آقا دی عزت واسطے سٹیج تو لے کے آخری فرد تک ہتھاں نو بلند کر کے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ